अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि 2 से 3 साल के बच्चों को हम पढ़ाई की शुरुआत कहाँ से करें। वैसे तो तदरीस का अमल जो है हमल के ठहरने से शुरू होता है, तो बच्चे के पैदाइश से लेकर तो पूरे 5 साल तक कहा नहीं जा सकता एग्जैक्ट आप 2 साल से ये पढ़ाइए, 3 साल से ये पढ़ाइए, 4 साल से ये पढ़ाइए, क्योंकि जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो जैसे माँ की थिंकिंग होती है वैसे ही बच्चे के अंदर नेचर आ जाता है, बच्चे का वैसा बिहेव बनने लगता है। इसलिए ज़रूरी है कि हम अपनी सोच को पॉजिटिव रखें, हमेशा मुस्बत सोच रखें, दूसरों का अच्छा सोचें, तो हमारे बच्चे भी वैसे ही निकलेंगे। बच्चे के तदरीस का अमल तो बचपन ही से शुरू होता है, तो 5 साल 12 साल, लेकिन ज़्यादा कहा जा सकता है कि 5 साल तक। जो हम बच्चा 5 साल का है तब तक एक रिकॉर्डर की तरह है, 5 साल के अंदर तक बच्चा एक टेप रिकॉर्डर होता है। जैसे कि जो भी कुछ हम कहेंगे, जो भी कुछ हम करेंगे, वो उसके अंदर रिकॉर्ड होते जाता है। अगर हमने किसी चीज़ का रद्द अमल गलत दे दिया है तो बेशक वो उसी के अंदर वैसे ही रिकॉर्ड करेगा कि भाई ये चीज़ पे हमें ये रद्द अमल करना था। इसलिए बड़ी सोच समझ कर किसी भी चीज़ का रद्द अमल पेश करें। जैसे कि हम किसी से बातें कर रहे हैं या फिर किसी से फ़ोन पर बातें कर रहे हैं, तो हम कहते हैं कि भाई होते हैं हम घर में, पर कहते हैं भाई रास्ते में हूँ, आ रहा हूँ। ये हमने बच्चे को बैठकर झूठ बोलना नहीं सिखाया, पर हमारी हरकत से पता चल गया कि हम झूठ बोल रहे हैं। इसलिए बच्चे की तदरीस के अमल में ये बड़े सोच वाला उन्वान है, टॉपिक है कि भाई क्या हम कर रहे हैं, जो हमारा बिहेव है, जो हमारी झूठ बोलने की आदत है, छोटी मोटी बातों को लेकर। बड़ी बात में झूठ नहीं बोलते होंगे हम हमेशा, पर छोटी छोटी बातों को लेकर कि हमने देखा, जबकि हमने वो चीज़ नहीं देखी हुई होती, लेकिन कहते कि हाँ मैंने खुद देखा है यहाँ कुछ। तो इसलिए ये बच्चा नोट करता है, वो जैसे जैसे नोट करेगा वैसे वैसे कहेगा कि भाई ये तो ऐसा होता है, ये तो ऐसे होता है। हम घर में जब दाखिल होते हैं तो अगर हम सलाम करते हैं तो हमारा बच्चा भी क्या करेगा, सभी को सलाम करेगा। अगर हमारी आदत खामोशी से बातें करने की रहेगी आते बराबर, तो बेशक बच्चा भी क्या कहेगा, मम्मी आपने तो कभी सलाम नहीं किया, अब्बू आपने तो कभी सलाम नहीं किया, आप तो बातें करने में लग जाते। तो इस तरीके से बच्चों पर माँ बाप के रहन सहन का, उनके बोल चाल का, उनके उठने बैठने का बहुत बड़ा असर पड़ता है। इसलिए ज़रूरी है कि हम लोग ख़ुद को पहले थोड़ा चेंज कर लें, बाद में बच्चों के तदरीस पर आ जाएं। कुछ बातें बच्चों को बचपन ही से बच्चों के लिए हमें जहन में रखनी होगी। जैसे कि हम बच्चों की रूटीन क्या बना रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक का उसका उठने बैठने सोने खाने पीने का मामला कैसा है। इन तमाम पे अगर हम गौर करेंगे तो ये भी हमारे तदरीस का बहुत बड़ा हिस्सा होंगी। कुछ बातें यहाँ पे 2 से 4 पॉइंट हम लिख लेंगे, जैसे कि सुबह का जल्दी उठना। सुबह का जल्दी उठना, पेरेंट्स अगर माँ बाप सुबह जल्दी नहीं उठेंगे तो बच्चा कभी भी जल्दी नहीं उठेगा। वो आपके लिए आप कहेंगे कि स्कूल सुबह है बेटे, आपने जल्दी उठना है, आप जल्दी कीजिए। इससे पहले बच्चे की स्कूल की तैयारी पहले आपको ख़ुद को करनी होगी, तब जाकर बच्चे में वो अमल आएगा कि वो खुद सुबह जल्दी उठेगा, अपनी तैयारी करेगा। और आपको एक बात ये समझ लीजिए कि बेटे ब्रश कर लो, नहा लो, मुँह हाथ धो लो, कपड़े पहन लो। बच्चे की उम्र क्या है, 3 साल 4 साल, और आप बच्चे को इतने सारे कह रही हैं मुँह धो लीजिए, खाना खा लीजिए, टिफ़िन खुद पैक करें, पर यूनिफॉर्म पहन लो, ये तमाम बातें आप उसको बोल दी। तो क्या आपने इससे पहले जैसे 3 साल से आपने क्या 1 साल तक भी उस पर ये मेहनत की? तो आप उसको बेशक कह सकती है कि बेटे यूनिफॉर्म पहन लो, आपको पहनने आता है, इसके बाद टिफ़िन पैक कर लो, इसके बाद आपका टिफ़िन बास्केट में डाल दीजिए, बुक्स चेक कीजिए वगैरह वगैरह। तो हम आ जाते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। उसमें पहला टॉपिक है सुबह का जल्दी सोना। हमें कई मसले होते हैं कि बच्चा सुबह जल्दी नहीं उठ रहा है, ऊंची आवाज़ में बात करना, बच्चा बहुत ऊंची आवाज़ में बात करता है, फिर मोबाइल फ़ोन का ज़्यादा इस्तेमाल करता है, घर पर पढ़ते नहीं बैठता है। नंबर 5 पॉइंट ले लेंगे, रात में देर से सोता है।
تو کیا آپ نے کبھی ان باتوں پہ غور کیا کہ ہمارا معمول کیا ہے اس کے تعلق سے؟ کیا ہم صبح جلدی اٹھتے ہیں؟ صبح صادق فجر کے اذان ہوتے برابر ہم خود اٹھتے ہیں؟ کیا ہماری آواز بچوں سے نیچی ہے؟ کیا ہم موبائل فون کا کم استعمال کرتے ہیں؟ گھر پر کیا ہم پڑھتے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ہم رات میں دیر سے سوتے ہیں؟ ان تمام باتوں پہ ہمیں غور کرنا ہو۔ آپ کہیں گے کہ گھر پہ پڑھتے، ہماری تو عمر ہو چکی ہے، ہم کب گھر پر پڑھتے بیٹھے؟ ایسا نہیں، بلکہ آپ ریڈنگس کا جو مشغلہ ہے وہ اپنے ہابی میں رکھنا چاہیے، اپنے معمولات میں رکھنا چاہیے۔ معمولی سی ایک اسٹوری 5 منٹ، 7 منٹ، 3 منٹ، 4 منٹ، ایک اسٹوری روزانہ پڑھنا ہے اور روزانہ بچے کو بتانا ہے۔ اگر آپ میں یہ تمام باتیں ہوں گی تو بے شک آپ کے بچے کے اندر بھی وہی باتیں ہیں۔ بچہ اگر آپ جلدی اٹھیں گے تو بچہ بھی جلدی ہی اٹھے گا۔ آپ کی آواز اگر بچے کی آواز سے کم ہوگی تو انشاءاللہ تعالی عظیم آپ کے بچوں کی بھی آواز خود بخود کم ہونے لگی۔ اگر بچہ بچپن سے تو 12 سال کی عمر تک اگر اونچی آواز میں بولتا بھی ہے تو فکر کی کوئی بات نہیں، کیونکہ جب وہ 12، 13، 14 سال میں جب وہ چلا جائے گا اس وقت وہ بچہ جو ہے اپنی آواز پر کنٹرول، کیونکہ اس کے پیرنٹس نے کبھی بھی زور سے بات نہیں کی۔ فون کا آپ کے گھر میں کوئی ٹائم ٹیبل رکھیے۔ ابو آ رہے ہیں گھر میں، آتے برابر ابو فون پہ لگے ہوئے ہیں، مما گھر میں ہیں، مما بھی فون پر لگی ہوئی ہے، تو بچہ یہ سب دیکھ دیکھ کر سیکھے گا کیا؟ بچہ یہی میرے ابو موبائل دیکھتے ہیں، میرے مما موبائل دیکھتے ہیں، تو میں بھی فون کا زیادہ سے زیادہ استعمال کروں، بس وہ دیکھ کر سیکھ رہا ہے۔ اچھا بتائیے کہ پیدا ہوتے برابر بچے کو کبھی موبائل کی معلومات تھی؟ نہیں، بتایا کس نے؟ ہم پیرنٹس۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اس سے دوری بنائے رکھیں۔ چوتھے پوائنٹ پہ آ جائیں گے ہم، گھر پر پڑھتے نہ بیٹھنا۔ تو بچے کو فن وے میں کبھی ہم نے اسٹڈی کرائی ہے؟ آؤ بکس لو، بیٹھو، کتابیں لے لو، پڑھتے بیٹھو، تمہارا کرو، ایسے سے ہوگا کیا؟ نہیں، ہمیں خود بچے کو اپنا ٹائم دینا ہوگا۔ جب ہم اپنا وقت دیں گے تو بچے خود بخود اسٹڈی کرنے لگیں گے۔ پھر ہم اگلے نکات پر آ جاتے کہ رات کو دیر سے سونا۔ کیا ہمارا معمول ہے کہ عشاء پڑھ کر ہم فوری دنیا کی باتیں نہ کرتے ہوئے رات میں جلد از جلد سو جاتے ہیں؟ ہمیں پہلے ان باتوں پہ خود پر غور کرنا ہوگا، پھر اپنے بچوں کے اندر ہم یہ عادات و اطوار کو لا سکتے ہیں۔ میں امید ہے کہ آپ سب لوگ ان باتوں کو سمجھ گئے ہوں گے کہ کس طریقے سے ہمارا تدریس کا عمل بچپن ہی سے بچوں کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے۔ اگر ہم ان باتوں پر بہت زیادہ غور کریں گے، اس میں چینجز لائیں گے، تو ہم بچوں کی عادات کو کئی سے کئی بہتر بنا سکتے ہیں، کئی سے کئی بہتر بنا۔ اب باری آ جاتی ہے کہ ہم کس ایج میں، صحیح معنی میں کس ایج میں اسکولنگ گھر پر کروائیں، مطلب کہ اسکول کے لیے اسے تیار کیسے کرائیں، پڑھنا کب سے شروعات کریں۔ اکثر یہ ہو جاتا ہے کہ بچہ 3 سال کا ہو رہا ہے، 4 سال کا ہو رہا ہے، 5 سال کا ہو رہا ہے، تو کب سے اس کی اسٹڈی سٹارٹ کریں؟ اصل تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 7 سال کی عمر تک اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر رکھو، لیکن آج کا دور ترقی کا دور ہے، بہت زیادہ ترقی ہوتی جا رہی ہے اور بچے کئی زیادہ اپنے ذہن کو ڈائیورٹ کر رکھ رہے ہیں، جیسے کہ موبائل فون میں زیادہ استعمال کر رہے ہیں، ٹی وی کا زیادہ استعمال ہو رہا ہے، بے فضول باتوں کا زیادہ استعمال ہو رہا ہے، گالی گلوچ کا زیادہ استعمال ہو رہا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اسے بچپن ہی سے تدریس، اسکولی چاہے دینی چاہے وہ عادات و اطوار کی ہو، اس سے شروعات کر لیں۔ تو ضروری ہے کہ ہم بچے کو 2.5 سے 3 سال کے اندر بچے کو اورلی پڑھانا شروع کر دیں۔ اورلی سے مراد ہوتا ہے منہ زبانی۔ بچے کو ایسا نہیں ہے پینسل دے دینی ہے 3 سال کی عمر میں، نوٹ بک دے دینا ہے، پین دے دینا ہے اور وہ بس کرتا رہے، لکھتا رہے، پڑھتا رہے، یہ اس طریقے کا نہیں، یہ کہلائیں گی بے وقوفی۔ ہمیں بچے کو صرف اورلی منہ زبانی کہنا ہے کہ الف با تا، اور شروعات کریں گے ہم اردو سے۔ اردو اس لیے کیونکہ اردو ہماری مادری زبان ہے۔ اردو ہماری مادری زبان ہونے کی وجہ سے کئی اردو اسکول کے بچے ایسے ہیں جنہیں اردو پڑھنا بالکل بھی نہیں آ رہا ہے، تو ہم فوکس ہمارا یہ ہوگا کہ دین کی طرف زیادہ، پھر اگر دوسری طرف دیکھیں تو دنیاوی تعلیم میں اردو پر کانسنٹریٹ کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ انگلش، میتھ، مراٹھی، یہ تمام سبجیکٹس کو لے کر چلیں ہیں، پر فوقیت دینی ہمیں دین کو، دینیاتی تعلیم کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اردو کو۔ تو انشاءاللہ تعالی عظیم آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو میں، جہاں پہ ہم اردو سے ریلیٹڈ کچھ سیکھیں گے۔ اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ضرور لائک، شیئر اور کمنٹس کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔